اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں اظہر محمود قریشی آپ کی خدمت میں پھر دوبارہ ایک نئی ویڈیو اور نئے ٹاپک کے ساتھ حاضر ہوں۔ میری آپ دوستوں سے یہی گزارش ہے کہ میری آنے والی نئی ویڈیو، نئی جو بھی اپڈیٹ آتی ہیں آپ انہیں دیکھا کریں یوٹیوب پہ۔ آج میں آپ کو ایک آسان سی اچھی سی ویڈیو دوں گا۔ جو لوگ موبائل کے شوقین ہیں، جو لوگ موبائل چلاتے ہیں، وہ چاہے کی پیڈ ہو، اینڈرائڈ فون ہو، اکثر لوگ اچھی لنک ٹون رکھتے ہیں۔ آج میں آپ کو بتاؤں کہ اگر آپ نے اپنے نیم کی یا اپنے کسی دوست کے نیم کی رنگ ٹون رکھنی ہے تو وہ آپ نیٹ سے کس طرح فری میں بالکل بغیر پیسے دیے، بغیر کچھ کیے ہوئے آپ آسانی سے اپنے موبائل میں کس طرح ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ سب سے پہلے آپ نے اپنے موبائل یا لیپ ٹاپ یا ڈیسک ٹاپ کمپیوٹر کوئی بھی جو آپ کے پاس ہے، آپ اپنے موبائل کے لیے اپنے نیم کی رنگ ٹون کس طرح ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ سب سے پہلے آپ نے اپنے کروم براؤزر کو اوپن کرنا ہے۔ جب آپ کا کروم براؤزر اوپن ہو جائے گا تو اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، یہاں پہ آپ نے جا کر صرف لکھنا ہے FDMR، آگے جو آپ کا نیم ہے، جیسے کہ میرا نام اظہر ہے، میں لکھتا ہوں AZHAR اظہر، یہ اظہر FDR اظہر علی آ گیا ہے، اظہر محمود ہے میرا نام، تو میں آگے ایم کر دوں گا، MUHMOOD محمود، ٹھیک ہے جی۔ اب یہ میرا نام آ گیا اظہر محمود۔ میں اب اس کو انٹر کروں گا، یا اگر آپ موبائل پہ ہیں تو آپ نے سرچ کے بٹن کو کلک کرنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے آگے جب آپ کو نیا پیج ملے گا، یہ دیکھیں یہ نئی رنگ ٹون آ گئی ہے، ڈاؤن لوڈ محمود نیم، محمد نیم، جیسے کہ یہ نیچے میرا نام آ گیا، مسٹر اظہر پلیز پک اپ دی فون۔ اب میں آپ کو دکھاؤں گا یہ چلے گی کیسے۔ آپ نے اسی جو آپ کا نیم ہوگا، آپ نے اسی پہ جا کر ڈبل کلک یا کلک کر دینا ہے، آگے یہ آپ کو آگے والی ویب سائٹ پہ لے جائے گا۔ دیکھیں یہاں آپ کو بہت ساری لنک ٹونیں ملیں گی، میں آپ کو پلے کر کے چیک کروا دوں گا۔ Mr. Raza Mahmood, please pick up the phone. Your mom is calling you. چیک کر سکتے ہیں آپ۔ Mr. Raza Mahmood, please pick up the phone. Your mom is calling you. Mr. Raza Mahmood, please pick up the phone. Your mom is calling you. یہ ساتھ دوسری ہے۔ آپ دیکھیں کہ یہ یہاں پہ ڈاؤن لوڈ ہو رہی ہے۔ Mr. Raza Mahmood, please pick up the phone. Your boss is calling you. آپ اپنے موبائل Mr. Raza Mahmood, please pick up the phone. Your boss is calling you. آپ نے اگر آپ موبائل سے چیک کرتے ہیں تو آپ نے اپنے موبائل کے ڈاؤن لوڈ کے فولڈر میں جانا ہے، وہاں سے آپ نے اس کو اوپن کرنا ہے۔ اوپن کرنے کے بعد آپ نے اس کو Mr. Raza Mahmood, please pick up the phone. Your boss is calling you. یہ دیکھیں یہ آ رہی ہے۔ اب اس کے بعد اس کو بند کرتا ہوں۔ اب میں نئی دیکھتا ہوں، نئی رنگ ٹون دیکھتا ہوں کوئی اچھی سی ہو۔ میں یہاں سے بیک جاتا ہوں۔ آپ نے موبائل میں تو آپ نے وہاں مینیو پہ جا کر پھر جیسے آپ نے، میں یہاں پر خالی اظہر کر دیتا ہوں۔ اب اس کو میں سرچ کرتا ہوں، یہاں میں نے اظہر کیا۔ اب یہ دیکھیں نئی رنگ ٹون بن کے آ گئی ہے۔ یہ اس کے نیچے نئی اور رنگ ٹون، یعنی کہ یہ رنگ ٹون کی ایک لسٹ آ گئی ہے۔ آپ کو جو اچھی لگے، جو پسند آئے آپ وہ دیکھ سکتے ہیں۔ اب میں اس کو دوبارہ اوپن کرتا ہوں۔ یہ
آپ نے جس طرح فولڈر یہی اسی طریقے سے آپ کے موبائل پہ بھی آئے گا، کیونکہ آپ نے وہاں گوگل کروم جو ہے نا گوگل کروم سے کرنی ہے. آپ دیکھو میں اس کو پلے کرتا ہوں، چیک کرتا ہوں. Mr. Azhar, please pick up the phone. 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 اب یہاں سے آپ نے اس کو 3 آئیکن جو بنے ہیں آپ نے موبائل سے کلک کرنا ہے، اور جسٹ آپ نے یہاں آڈیو سیو تھے کنٹرول ایس لکھا ہوا ہے، یہاں پر آپ نے موبائل سے کلک کر دینا ہے اور یہ ساتھ ہی آپ کے ڈاؤن لوڈر کے فولڈر میں چلی جائے گی. دوستو یہ تھی آج کی انٹرسٹنگ چھوٹی سی ویڈیو جو آپ کو میں نے پیش کی ہے. آپ لوگوں سے میں یہ گزارش کرتا ہوں کہ میرے اس یوٹیوب چینل اظہر کشمیر ٹی وی کو لائک، شیئر، سبسکرائب کریں، اور کل میں انٹرنیٹ کے متعلق ایک اور نیا ویڈیو ڈالوں گا جو آپ کو اگر میسیج لکھنا نہیں آتا ہے یا اس لیے انگلش لکھنی نہیں آتی ہے، اردو لکھنی نہیں آتی ہے، وہ کیسے بنے گا انشاءاللہ وہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا. آخر پہ میں آپ دوستوں سے یہی گزارش کرتا ہوں کہ آپ نے اپنے پیارے رسول حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام پڑھیں. میں اسی پہ اتفاق کرتا ہوں، اجازت چاہتا ہوں، اور میں آپ سے آخر میں اور گزارش کرتا ہوں جو آپ کی یوٹیوب چینل کے ساتھ دائیں بائیں جتنے بھی ویڈیو آپ کو نظر آ رہے ہیں آپ ان کو لائک، شیئر، سبسکرائب کریں. اور یہ آپ کا لائک اور شیئر سبسکرائب کرنے سے کچھ بھی نہیں جائے گا، صرف ان لوگوں کی حوصلہ افزائی ہوگی. السلام، اللہ حافظ.